بہرحال آپ سن لیا جائے جناب اختر ہاشمی صاحب کو. سید اختر ہاشمی بہرائچ سے ان کا تعلق ہے. لکھنؤ والے ان سے خوب واقف ہیں اور میں ان کی غزل کا شاہدہ ہوں. یہ مائک آپ کو دو تین متفرقات سے شروع کرتا ہوں. ایک شعر یہ ہے کہ سمندر سا ہی لگتا ہے بظاہر باڑھ کا پانی. سمندر سا ہی لگتا ہے بظاہر باڑھ کا پانی. مخاطب ہو سمندر سے تو خطرہ بھی نہیں رہتا. رحمت بھائی, مخاطب ہو سمندر سے تو خطرہ بھی نہیں رہتا. ایک شعر یہ ہے کہ موت آ کے کر ہی دے گی پریشاں اسے مگر. موت آ کے کر ہی دے گی پریشاں اسے مگر. ہم کو سنوارنی ہی پڑی زندگی کی زلف. ہم کو سنوارنی ہی پڑی زندگی کی زلف. ایک شعر اور دیکھیے کہ پھر زندگی سے اور محبت سوا ہوئی. پھر زندگی سے اور محبت سوا ہوئی. گزرا ہے جب بھی کوئی جنازہ قریب سے. پھر زندگی سے اور محبت سوا ہوئی. بہت شکریہ. گزرا ہے جب بھی کوئی جنازہ قریب سے. ایک شعر اور آخری سن لیجیے پھر کہ جب ادب میں جہاد واجب ہو. جب ادب میں جہاد واجب ہو ہم سخنور قلم سے لڑتے ہیں. جب ادب میں جہاد واجب ہو ہم سخنور قلم سے لڑتے ہیں. بہت شکریہ. جاذب صاحب, قمر صاحب, کہتا ہوں کہ راحت دل کے واسطے کشت و قتال کس لیے. راحت دل کے واسطے کشت و قتال کس لیے. امن و اما کے نام پر جنگ و جدال کس لیے. راحت دل کے واسطے کشت و قتال کس لیے. امن و اما کے نام پر جنگ و جدال کس لیے. ملاحظہ فرمائیں کہ تیری نحوستیں ہیں خود تیرے زوال کا سبب. تیری نحوستیں ہیں خود تیرے زوال کا سبب. اپنی قبا کے داغ گن ہم سے سوال کس لیے. تیری نحوستیں ہیں خود تیرے زوال کا سبب. تیری نحوستیں ہیں خود تیرے زوال کا سبب. اپنی قبا کے داغ گن ہم سے سوال کس لیے. اپنی قبا کے داغ گن ہم سے سوال کس لیے. ملاحظہ فرمائیں کہ اس نے کنارہ کر لیا مجھ سے بھی اور وفا سے بھی. اس نے کنارہ کر لیا مجھ سے بھی اور وفا سے بھی. اب بھی ستائے ہے مگر اس کا خیال کس لیے. اب بھی ستائے ہے مگر اس کا خیال کس لیے. ملاحظہ فرمائے کہ بغیر کسی تمہید کے حالات حاضرہ کہ اب کے تو باغباں میں ہے فصل کشی کی خوب بہت. اب کے تو باغباں میں ہے فصل کشی کی خوب بہت. اتنی رونتیں ہیں کیوں جاہو جلال کس لیے. اتنی رونتیں ہیں کیوں جاہو جلال کس لیے. ملاحظہ فرمائیں کہ رب کی عطا سے جو ملا اس کا ادا ہو شکر بھی. رب کی عطا سے جو ملا اس کا ادا ہو شکر بھی. وہ جو نصیب میں نہیں اس کا ملال کس لیے. رب کی عطا سے جو ملا اس کا ادا ہو شکر بھی. رب کی عطا سے جو ملا اس کا ادا ہو شکر بھی. وہ جو نصیب میں نہیں اس کا ملال کس لیے. وہ مال حرام کی ہوس میں ہی لگے ہو سوچنا. مال حرام کی ہوس میں ہی لگے ہو سوچنا. تم کو دیا خدا نے پھر رزق حلال کس لیے. تم کو دیا خدا نے پھر رزق حلال کس لیے. شعر یہ بھی ملاحظہ ہو کہ دل کی ہے تربیت اہم پھر بھی میرا سوال ہے. دل کی ہے تربیت اہم پھر بھی میرا سوال ہے. ہے خد و خال کس لیے حسن و جمال کس لیے. ہے خد و خال کس لیے حسن و جمال کس لیے. اور جس کو ہمارے کرب سے کچھ بھی نہیں ہے واسطہ. جس کو ہمارے کرب سے کچھ بھی نہیں ہے واسطہ.
اس کو سنائیں قصہ ہجر و وصال کس لیے؟ جس کو ہمارے کرب سے کچھ بھی نہیں ہے واسطہ، اس کو سنائیں قصہ ہجر و وصال کس لیے؟ اختر ہاشمی کا دل سنگ صفت تو ہے نہیں، اختر ہاشمی کا دل سنگ صفت تو ہے نہیں، اس کو دکھا کے تم نے پھر پوچھا ہے حال کس لیے؟ اور کچھ پڑھ دوں؟ ایک تازہ غزل کے کچھ شعر سناتا ہوں۔ رضوان بھائی، کہ نااہل ہو کے تم نے یہ تمغہ پہن لیا، نااہل ہو کے تم نے یہ تمغہ پہن لیا، یہ کیا کہ خود ہی تاج اٹھایا پہن لیا۔ نااہل ہو کے تم نے یہ تمغہ پہن لیا، یہ کیا کہ خود ہی تاج اٹھایا پہن لیا، یہ کیا کہ خود ہی تاج اٹھایا پہن لیا۔ زردار نے تو خیر جو چاہا پہن لیا، زردار نے تو خیر جو چاہا پہن لیا، مفلس نے بے دلی سے دلاسا پہن لیا، مفلس نے بے دلی سے دلاسا پہن لیا۔ اب شعر یہاں سے ملاحظہ فرمائیں کہ آنکھوں کی رگ نے خون کی سرخی سمیٹ لی، آنکھوں کی رگ نے خون کی سرخی سمیٹ لی، اشکوں نے ایک دبیز سا جامہ پہن لیا، اشکوں نے ایک دبیز سا جامہ پہن لیا۔ ملاحظہ فرمائیں کہ دل کا ملال چہرے نے ظاہر کیا نہیں، دل کا ملال چہرے نے ظاہر کیا نہیں، ہونٹوں نے یوں خوشی کا لبادہ پہن لیا، ہونٹوں نے یوں خوشی کا لبادہ پہن لیا۔ لہذا فرمائیں کہ کبر و غرور سے بھری پگڑی اتار کر، کبر و غرور سے بھری پگڑی اتار کر، عز و نیاز سے بنا جبہ پہن لیا، کبر و غرور سے بھری پگڑی اتار کر، عز و نیاز سے بنا جبہ پہن لیا۔ پھیکے لگے ہیں پھر مجھے شاہانہ سب لباس، پھیکے لگے ہیں پھر مجھے شاہانہ سب لباس، ایک اہل دل کا جب سے اتارا پہن لیا، پھیکے لگے ہیں پھر مجھے شاہانہ سب لباس، ایک اہل دل کا جب سے اتارا پہن لیا۔ سچ بولنے لگے ہو جو دیکھا خوشی ہوئی، سچ بولنے لگے ہو جو دیکھا خوشی ہوئی، تم نے تو یہ لباس ہمارا پہن لیا، سچ بولنے لگے ہو جو دیکھا خوشی ہوئی، تم نے تو یہ لباس ہمارا پہن جی تم نے تو یہ لباس ہمارا پہن لیا۔ کچھ میں نے احتیاط کی چادر بھی اوڑھ لی، کچھ میں نے احتیاط کی چادر بھی اوڑھ لی، کچھ تم نے اختلاط زیادہ پہن لیا، کچھ تم نے اختلاط زیادہ پہن لیا۔ آخری دو شعر کہ اس کے بھی روب داب میں کچھ آ گئی کمی، اس کے بھی روب داب میں کچھ آ گئی کمی، میں نے بھی انکسار کا لہجہ پہن لیا، میں نے بھی انکسار کا لہجہ پہن لیا۔ اور مقطع کہ نام و نمود رب کی عنایت ہے اس لیے، نام و نمود رب کی عنایت ہے اس لیے، اختر نے انتظار کا پردہ پہن لیا۔ بہت شکریہ۔ انہی سے کہی ہوئی غزلیں نہیں ہیں، مشکل سے انہوں نے کہی ہیں اور اس کو پوری ہنرمندی کے ساتھ پیش کیا ہے۔ کبھی کبھی اچھی شاعری جو ہے وہ بھاری پڑ جاتی ہے، وہ سماعتوں پہ گراں تو نہیں، لیکن یہ کہ سننے والے اس میں بہت زیادہ اتنا لطف نہیں اٹھا پاتے جتنا کہ اٹھانا چاہیے، اسی لیے ہلکی شاعری بیچ بیچ کرتے رہنا چاہیے۔ یہ کام جمیل بھائی بھی نہیں کرتے اور اختر بھائی بھی نہیں کرتا، یہ بھاری آدمی بھی ہیں، ان کو ہلکی شاعری زیب نہیں دیتی ہے۔ بہرحال یہ قابل مبارک